ذات خدا کا عکس ہے، جلوہ رسول کا ذات خدا کا عکس ہے، جلوہ رسول کا ذات خدا کا عکس ہے، ذات خدا کا عکس ہے، جلوہ رسول کا حسن جہاں میں حسن ہے، یکتا رسول کا حسن جہاں میں حسن ہے، یکتا رسول کا حسن کی جان ہو گیا ہوگا، حسن کی جان حسن کی جان ہو گیا ہوگا، یعنی ایمان ہو گیا ہوگا، یعنی ایمان یعنی جب بنا ہوگا وہ قدِ موجود، جب بنا ہوگا وہ قدِ موجود، سایہ قربان ہو گیا ہوگا، میں نے پوچھا حسن سے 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 حسن سے میں نے پوچھا حسن سے میں نے
साहसी नहीं है न तेरी मिसाल है,
जमाने की ये जब हालत थी आदमी नित्य दरिंदा था सरापा वह जी साथ खुदाओं से फंसी थी बस्ती Come on.